خروج پردہ کی جا رہا ہے۔ ولنٹائن ڈے بدترین مغربی باطل تہذیب کا ایک حصہ ہے۔ پیش ہے اردو ٹی وی کی ایک خصوصی رپورٹ۔ ولنٹائن ڈے دنیا بھر میں ہر سال 14 فروری کو محبت کے دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ اس تہوار کے مطابق کئی روایات وابستہ ہیں، جن میں یہ تہوار روحانی محبت کے اظہار کے لیے مقصد تھا۔ 3rd صدی میں جب رومن اپنے قدیم مذہب کو چھوڑ کر عیسائیت اختیار کرنے لگے، تو رومن شہنشاہ کلاڈیوس دوم نے رومن نوجوانوں کی شادی پر پابندی عائد کر دی، کیونکہ شادی کے بندھن میں بننے کے بعد وہ جنگی مہمات میں شریک ہونے سے گریزاں ہونے لگے تھے۔ تو اس وقت سینٹ ویلنٹائن نامی عیسائی نے اس شاہی فرمان کی مخالفت کرتے ہوئے نوجوان جوڑوں کی خفیہ شادی کا اہتمام کرنا شروع کر دیا تھا۔ اس مخالفت پر اسے جیل بھیج دیا گیا تھا۔ جیل میں اسے جیلر کی بیٹی سے محبت ہو گئی تھی، کیونکہ یہ عیسائی تھا۔ عیسائی قانون کے تحت پادری ساری عمر شادی یا محبت نہیں کر سکتا تھا۔ شاہ روم نے اسے یہ پیشکش کی، وہ عیسائیت چھوڑ کر رومن دیوتاؤں کی عبادت کرے تو نہ صرف اسے معاف کر دیا جائے گا، بلکہ شہنشاہ اپنی بیٹی کی شادی بھی اس سے کر دے گا۔ مگر سینٹ ویلنٹائن نے اس کی پیشکش ٹھکرا دی اور عیسائیت کو ترجیح دی۔ اس کے بعد اسے 14 فروری 270 عیسوی کو پھانسی دے دی گئی۔ اس طرح یہ دن اس سینٹ ویلنٹائن کے نام سے ویلنٹائن ڈے منسوخ کر دیا گیا۔ ویلنٹائن ڈے کی اگر ہم تاریخ کو خاص کر دیکھیں گے تو 270 کرسچن ایرا میں 14 فروری کو ایک کرسچن سینٹ جس کا نام تھا ویلنٹائن، اس کو مار دیا گیا تھا، اس کا قتل کر دیا گیا تھا۔ تو اس کے ڈیتھ اینیورسری کے طور پر پوری دنیا میں ویلنٹائن ڈے منایا جاتا ہے۔ ویلنٹائن ڈے کا اصل نام ہے سینٹ ویلنٹائن ڈے۔ تو یہ کرسچنوں کی، عیسائیوں کی ایک ایجاد کی گئی ایک فیسٹیول ہے، اور اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ترمذی شریف حدیث نمبر 1207 میں فرمایا، وہ شخص ہم میں سے نہیں جو یہودیوں اور عیسائیوں کی نقل کرتا ہو۔ دین کے معاملے میں، دین کے معاملہ داریوں میں عیسائیوں اور یہودیوں کی جو نقل کرتا ہے وہ شخص ہم میں سے نہیں۔ مسلم معاشرے میں اس غیر اسلامی تہوار کی پذیرائی اور مقبولیت کی ذمہ داری جہاں سیٹلائٹ چینلز، انٹرنیٹ اور ان مسلم ممالک کے میڈیا پر عائد ہوتی ہے، وہاں والدین اور اساتذہ بھی اس شہر کے فروغ میں برابر کے ذمہ دار ہیں۔ اگر والدین اپنی اولاد کی صحیح اسلامی تربیت کریں اور انہیں دشمنان اسلام کے ان حملوں سے آگاہ کرتے رہے، اور اسی طرح اساتذہ بھی اپنے شاگردوں میں دینی تشخیص بیدار کرے اور ان میں دین کا صحیح شعور بیدار کرے، نہیں منانا چاہیے، کیونکہ ہمارے اسلام میں بڑے سائز سے منانا جائز ہے۔ اور خراب ہو سکتے ہیں اگر یہ ویلنٹائن ڈے